59,786 में लोग यकीन नहीं कर पा रहे कि इस दाम में, इस दौर में लोग अल-आरजी से उम्रा के लिए जा रहे। क्या कहना चाहेंगे रफ़ीक सर का ये कदम जो है कि हर क्लास के लोग उम्रा जा सके, कैसा देखते हैं आप इसको? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मक्का मुकर्रमा और मदीने पाक की ये पाक सरज़मीन ऐसी मुक़द्दस ज़मीन है कि दुनिया भर में हर इंसान की आखिरी आरज़ू उस ज़मीन को देखने की होती है। कितने ऐसे बुज़ुर्ग हमने शहर औरंगाबाद में देखे हैं कि जो मस्जिद में नमाज के बाद लोगों से कहते थे, लोगों तुम तो मक्का मदीना जाकर आ गए, हमको जाने का कब मौका मिलेगा। ऐसे बेशुमार लोगों की आरज़ू पूरा करने का एक कीमती मौका हमारे अलहाज रफ़ीक साहब ने दिया है। ये उनकी खुशकिस्मती है कि अल्लाह ने हरमैन में लोगों को भेजने की बरकत से उनको एक बहुत ही कम दाम में लोगों को उस मुबारक मकाम की ज़ियारत का मौका देने का मौका अता फ़रमाया है। ये रब्बे दुल जलाल का इनाम है। यकीनन महंगाई के इस दौर में अब लोग जहां हज के लिए परेशान है कि 4 लाख से 5.5 लाख तक हज हो रहा है। एक ज़माने में लोगों ने 70,000 रुपये में हज किया है और अब उम्रे के लिए 1 लाख से ज़्यादा या तकरीबन 1 लाख रुपए लग रहे हैं और अखराजात वहाँ के भी यहाँ के भी बढ़ गए। उसकी वजह से यकीनन सफ़र बहुत कीमती और बहुत महंगा हो गया है। अल्हम्दुलिल्लाह अल-आरजी पहले दिन से इस बात की कोशिश कर रहा है कि किसी न किसी तरह से नफ़ा न मिले या कम से कम मिले, इस ख़्याल के साथ सफ़र जारी है और अल्हम्दुलिल्लाह उसी ख़्याल के साथ कि अपने को कम बचे या ना भी बचे, लेकिन कुछ न कुछ वो लोग जो बहुत दिनों से या तो हज के लिए नंबर लगाकर थक गए, उम्र के आखिरी मरहले में पहुंच गए, बहुत सारे लोग अपने कम पैसों को देखकर सफ़र हो सकेगा या नहीं हो सकेगा इस ख़्याल से परेशान है, तो उन लोगों को इस मौके पर उस मुबारक मकाम पर जाने का मौका मिल रहा है। अल्लाह ताला उनके सफ़र को कबूल फ़रमाएँ और हाजी साहब की खिदमत को भी कबूल फ़रमाएँ। नवंबर का जो पैकेज है, जैसे कि हम लोग देखते हैं कि छुट्टियों के दौर में टिकट का भाव बढ़ जाता है, लेकिन इस टाइम पर भी अल-आरजी से लोग सिर्फ 68,000 रुपये में जाने वाले हैं। हाँ, यकीनन चूँकि पहले भी बताया गया कि अल-आरजी का क़याम ही इस पर्पज़ व मकसद से हुआ था कि ठीक है कमाने के बहुत सारे मौक़े हैं, लेकिन यहाँ एक ख़िदमत के पस मंज़र में थोड़े बहुत पैसे अगर मिल जाए तो भी काफ़ी है। इस नज़रिए के तहत सफ़र शुरू हुआ था। तो दिवाली की जो छुट्टियां आ रही है उसमें बच्चे और बहुत सारे सर्विस पर मौजूद अफराद और पेरेंट्स भी बच्चों की वजह से नहीं जा पाते, तो ये सारे लोग जिनकी बहुत दिनों से आरज़ू थी जाने की, तो छुट्टियों में उनको जाने का मौका मिलता। वैसे लोगों के लिए भी ये एक बेहतरीन मौका आया है। अब वो कैसे मुमकिन हो रहा है ये ख़ुद आप सब के लिए भी एक गौर व फ़िक्र करने का मरहला है। और जो बात अल-आरजी के प्लेटफार्म से बेशुमार मौक़ों पर कही जा रही कि हम खिदमत करने का इरादा करते हैं, तो ये रकम ख़ुद बता रही है कि यकीनन वो सस्ते दामों में लोगों को उस मुबारक मकाम पर ले जाकर खिदमत करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। बाहर लोगों का ये जज्बा है सर कि जैसे कि कई सारे लोग VIP टूर से भी जा चुके हैं, वहाँ के भी वो लोगों ने इंतज़ाम देखे, लेकिन लोगों का जज्बा बाहर ये है कि अगर होटल अगर थोड़ी दूर भी होती है तो हम इस कीमत के साथ अल-आरजी से कई बार और पूरे घर वाले जाना चाहेंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल-आरजी से सफ़र कर चुका हूँ। लोगों का कुछ लोग वो होते हैं जिनको हरम चाहिए और कुछ लोग वो होते हैं जिनको बिल्डिंग चाहिए। मकसूद जाने वालों में एक बड़ी तादाद का हरम है। हरम से कुछ दूरी पर भी अगर बिल्डिंग बेहतरीन मिलती है और जाने के लिए सवारी मिल जाती है, तो हम किराड़पुरे से जामे मस्जिद जुमा की नमाज़ पढ़ने के लिए शान से जाते हैं हफ़्ते में एक दिन। तो पूरी दुनिया का मुबारक तरीन मकाम काबतुल्लाह के पास जाने के लिए हम एक गाड़ी से सफ़र करते हैं, और इससे ज़्यादा बेहतरीन और क्या होगा कि थोड़ा दूर रहने के लिए मिला, गाड़ी भी मिली और पैसे भी बहुत कम लगे, तो इससे बेहतर मौका और कुछ नहीं हो सकता। और सबसे अहम तो है काबतुल्लाह का क़ुर्ब और मक्का मुकर्रमा की सरज़मीन में क़ियाम। उतने दिन तक मक्का मुकर्रमा की सरज़मीन का क़ियाम ही बहुत अहम है।
بزرگوں کو ہم نے دیکھا ہے، ان کی تاریخ میں پڑھا ہے کہ مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کے قیام کو انہوں نے اپنی زندگی کا عظیم سرمایہ سمجھا۔ حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ اور دیگر بزرگوں کے بارے میں لکھا ہے کہ وہ ان مبارک زمینوں سے دور جاتے نہیں تھے تاکہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اس زمین سے ہٹ کر کہیں موت آ جائے۔ تو ان مبارک مقامات پر جانا، کچھ دن تک ٹھہر جانا، یہی بڑی برکت کی بات ہے۔ وہاں کی مٹی، وہاں کے پتھر، وہاں کے جانور بھی ہم سے زیادہ مبارک اور معزز ہے۔ خوش قسمت ہے وہ لوگ جو وہاں کچھ دن جا کر قیام کرتے ہیں اور عبادتوں کا اہتمام کرتے ہیں۔ پورا مکہ مکرمہ تو اب بہت بڑا ہو گیا ہے، مکے کی کسی بھی جگہ رہ کر کعبۃ اللہ دیکھنے کے لیے مل جائے اور آنکھیں ٹھنڈی ہو جائے تو اس سے بڑا اور کوئی نصیبہ نہیں ہو سکتا۔ آدھی قیمت میں عمرہ کرانے کے رفیق سر کی اس جذبے کو کیا دعائیں دے کر آپ ختم کرنا چاہیں گے؟ حاجی صاحب کی عمر میں اللہ برکت عطا فرمائے، ان کی روزی میں برکت عطا فرمائے کہ وہ دریا دل ہے، اور ان کے بارے میں مشہور ہے کہ ان کو کوئی چیز کھانی ہے تو وہ پورا جانور ہی ذبح کرتے ہیں اگر کلیجی کھانا ہے تو، اور سب پر سخاوت کرنا ان کا مزاج ہے۔ اور انسان غلطیوں کا پتلا ہے، انسان ہے، وہ انسان ہی نہیں جس سے غلطی نہ ہو، وہ تو فرشتہ ہے۔ عام طور پر ہمارا مزاج ہے کہ ہم لوگوں کی خوبیوں کو دیکھنے کے بجائے خامیوں کی طرف نظر کرتے ہیں۔ وہ کامیاب لوگ نہیں ہوتے جو صرف خامیوں پر نظر رکھتے ہیں، کامیاب لوگ وہ ہوتے ہیں جو خوبیوں پر نظر رکھ کر سفر جاری رکھتے ہیں۔ حاجی صاحب کی یہ بڑی خوبی ہے کہ وہ بے شمار لوگوں کی دعائیں لے رہے ہیں۔ ہم نے دیکھا ہے کہ کعبۃ اللہ کے پاس جا کر وہاں کی دعا رب ذوالجلال کے حضور قبول ہوتی ہے۔ کتنے لوگ ہیں جن کو بہت آسانی اور سستے داموں میں سفر کرنے کا موقع ملا تو وہ وہاں جا کر دعائیں دے رہے ہیں، کچھ نہیں بھی بچا تو چلتا، وہ دعا مل گئی تو سب سے قیمتی خزانہ ہے۔ ابھی یہ جو گروپ ہے ہمارا 84 لوگوں کا گروپ ہے، اور اس کی کامیابی ہم نے پچھلے جو گروپ میں لے کے گئے تھے 20 دن کا، وہ کامیابی کے ساتھ جو ہے تو وہی حاجیوں نے ہم کو جو ہے تو حجی دیے، اور یہ جو تو سب سے کم بجٹ والا ہم نے پیکیج نکالے۔ تو اس میں ہمارے ساتھ 84 لوگ ہیں، جس میں 9 دن مکہ میں رکیں گے اور 5 دن مدینہ میں۔ کتنے کا پیکیج ہے یہ پیکیج ہم نے نکالے تھے 59,786 کا، لیکن اس کے بعد جو تو ٹکٹ کا ریٹ جو بڑھ گیا تھا پھر ہم نے اس کو 65,000 کر دیے۔ کیا کیا فیسلٹی ہے اس کے اندر جو تو بمبئی سے ممبئی ہے آنا جانا، اور جس کو یہاں سے جانا ہے ان کا جو تو جو بھی خرچہ ہوتا وہ حاجیوں سے لیے، اور بمبئی سے ممبئی واپسی۔ اس میں فیسلٹی یہ ہے جو تو مکہ میں بس سروس رہیں گی، اس میں کھانا، لانڈری، زیارت سب ٹوٹل اسی کے اندر ہے۔ جہاں بھی ایمان والا جہاں پریشان والے ان کے لیے دعا کریں گے، سب کے لیے، ہمارے خود کے لیے، اس صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت سب کے لیے، سب کے واسطے سلام کریں گے، وہاں پر سب کا سلام لیں گے وہاں پر جا کے۔ الحمدللہ بہت خوشی ہو رہی ہے ماشاءاللہ، جو ہے تو اتنے کم قیمت میں جو ہے تو کوئی بھی نہیں لے کر جاتا، اور جو ہے تو اس سے بہت سارے لوگوں کو سہولت ہو رہی ہے، اس کے لیے جو ہے تو ہم خوشی جو ہے تو جا رہے ہیں اس سے۔ کہاں سے آپ؟ ہم اورنگ آباد سے ہی، نارے گاؤں سے ہم لوگ، کتنے لوگوں کا گروپ جا رہا ہے؟ ہمارا 4 لوگ ہیں ہم جی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام حافظ محمد عارف، میں کوثر پاک نارے گاؤں سے آیا الحمدللہ۔ الارجی کا نام کہاں سے سنا آپ نے؟ الارجی الحمدللہ یہ تو بہت فیمس نام ہے، اور ماشاءاللہ بہت خدمت اچھی طرح کر رہے ہیں، اور ماشاءاللہ ہم تو ان کو شکریہ ادا کرنا چاہیں گے، اتنے کم پیسوں میں جو ہے تو ساتھیوں کو جو لے کر جا رہے، اور اس میں مڈل کلاس لوگ جو کم خرچے میں جو جانے والے ان کے لیے بہت سہولت ہے، اور فیسلٹی ماشاءاللہ بہت اچھی ہے۔ تو الحمدللہ ہم ان کی شکر گزار ہے، اور وہاں جا کر جو مقدس مقامات ہیں وہاں پر جو ہے تو اصل تو یہی ہے کہ اندر کی جو تقویٰ ہے وہ جو ہے تو نکالنا ہے، وہاں جا کے بتانا ہے کہ جو تکلیفیں برداشت بھی کرنا ہے وہاں کی، اور اصل اللہ کو جو تو راضی کرنے کے لیے جانا ہے، اور اللہ جو ہے ٹور والوں کا، الارجی ٹور والوں کا اللہ جزائے خیر دے، اور ایسی خدمت جو ہے تو ان کو بار بار کرنے کی توفیق دے اللہ۔ کتنے لوگ جا رہے ہیں آپ ایک گھر سے؟ میں تو اکیلا ہے، اور میرے ساتھ اور 2 لوگ ہیں میرے ساتھی، تو الحمدللہ ساتھ میں جا رہے ہیں۔